अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। प्रोग्राम में सबसे पहले नाजरीन आज की बाबरकत रात के हवाले से जिक्र करेंगे। रहमतों और बरकतों वाली शब महराज आज की रात है और पूरी दुनिया में मुसलमान बहुत मजहबी अक़ीदत व एहतराम के साथ इस रात को मनाते हैं और मसाजिद में चिरागां किया जाता है, महफ़िल होती हैं जहाँ पर मजहबी महफ़िल में इस रात के हवाले से बताया जाता है। और सबसे बड़ी बात यह है, अगर वैसे हम मजमूई तौर पर इसको देखें कि इन तमाम तर तालीमात को समझने की ज़रूरत होती है। जो वाक़या है यकीनन वो बहुत बड़ा वाक़या है आज का, और हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मस्जिद अक्सा तशरीफ़ ले गए, उन्हें आसमानों की सैर कराई गई, अल्लाह ताला से मुलाकात के लिए ले जाया गया, जहन्नुम और जन्नत दोनों दिखाए गए। वहाँ पर जो उनके ऑब्ज़र्वेशंस थी, जो सब चीज़ें उन्होंने देखी और जो तालीमात फिर उन्होंने मुसलमानों तक पहुँचाई, आज के दौर में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि उन पर अमल किया जाए। अगर हम प्रैक्टिकली इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में रिलेट कर लें और ये सारी तालीमात को अगर इम्प्लीमेंट कर लिया जाए हमारी ज़िंदगी में, तो फिर सारे कॉन्फ्लिक्ट ख़त्म हो जाएँ और सारे जो मसाइल हैं इस वक्त वो ख़त्म हो जाएँ। हमें इस बात की समझ आ जाए कि हकूक़ुल्लाह कितने अहम हैं और हकूक़ुल इबाद कितनी अहम हैं। ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो बेस करती हैं, और हकूक़ुल इबाद आपने जिस तरह से निभाने हैं, पूरे करने हैं, इस्लाम बार बार हमें इसकी तालीमात देता है और हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी तालीमात यही हैं। अगर उनकी ज़िंदगी से हम ये सब चीज़ें सीख लें तो यकीनन हम बहुत अच्छे मुसलमान बन सकते हैं। इसी दुआ के साथ आगे बढ़ते हैं कि हम इन तमाम तर चीज़ों को अपनी अमली ज़िंदगी में शामिल कर लें, पर अमल करें और यकीनन इससे हम बहुत अच्छे मुसलमान बन सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और कुछ सियासी मंजरनामे पर नज़र दौड़ाते हैं। इस वक्त जो सारे हालात हैं, अगर उनको देखा जाए तो मुज़ाकरात के हवाले से बहुत ज़्यादा बाज़गश्त रही, और कुछ लोग पहले ही ये कह रहे थे, हमारे बल्कि पैनल में कुछ लोग मौजूद हैं जिनका ये कहना था कि इसमें से कुछ नहीं निकल पाएगा, और बदकिस्मती से अब मामलात उसी रुख पे जा रहे हैं कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन मुज़ाकरात से राह फ़रार इख्तियार करती हुई नज़र आ रही है। अगरचे हुकूमत की जानिब से बार बार ये कहा जा रहा है कि हम इस पर संजीदा हैं। इरफान सदीकी साहब भी बार बार इस चीज़ को बावर करा रहे हैं कि हमने कमीशन बनाने से इनकार नहीं किया है, हम आपके मुतालबात मानने से इनकारी नहीं है, लेकिन मिल बैठें। और स्पीकर या सादिक साहब ने जो कल की एक डेट दी है कि 28 तारीख को तमाम सियासी जमातें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमती जमातें आपस में मिल बैठें और इस पर बात आगे बढ़े, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इससे पीछे हट गई है और वो कल की मजलिस में शामिल होना नहीं चाहते हैं। अब हुकूमत की संजीदगी का अगर जायज़ा लिया जाए तो वो उसी से समझ में आ जाता है कि वज़ीर-ए-आज़म साहब की आज ही उन्होंने मुलाकात की है इरफान सदीकी साहब से, मुज़ाकराती टीम के जो तर्जुमान हैं, और सारी इन्हीं मामलात पर उन्होंने गुफ्तगू की है। और उनका कहना यही है कि जमहूरी अमल को अच्छे तरीके से आगे बढ़ाने के लिए हमें हमेशा मिल बैठकर मुज़ाकरात के अमल को आगे लेकर जाना चाहिए ताकि मामलात का हम हल जो है इन मसाइल का कोई ढूंढ सके। बहरहाल अब चीज़ें किस तरह से आगे बढ़ती हैं, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने उन्हीं दो मुतालबात पर न सिर्फ जमी हुई है, बल्कि वो ये चाहते हैं कि अगर फौरी तौर पर कमीशन ना बना तो हम कल वाली सेशन में शामिल नहीं होंगे। इसके साथ ही जुड़ा हुआ एक और पॉलिटिकल हमें मंजरनामे में केस नज़र आता है। 190 मिलियन पाउंड का जो केस है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए दर्द सर रहा और अब भी उनके लिए दर्द सर और मसाइल का सबब है। इसमें बानी पीटीआई को सज़ा हो चुकी है, उनकी अहलिया को भी सज़ा हो चुकी है, और अब वो सारी जो एक डीड ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी थी वो अब सामने आ गई है। कुछ ज़राए के मुताबिक, पाकिस्तानी ज़राए के मुताबिक, कुछ आज़ाद जो चैनल्स हैं और अखबारात हैं उन्होंने इस पर लिखा है, और ये सारी चीज़ें वो सामने लेकर आए हैं कि जिनसे ये ज़ाहिर होता है कि उस वक्त की हुकूमत जो बानी पीटीआई की थी वो इसमें शामिल थी और वो कसूरवार है। इसका मतलब है जो उनको सज़ा हुई उसकी लेजिटिमिटी भी जो है वो बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है, वो जस्टिफाई हो जाती है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है इन सारी चीज़ों को किस तरह से रिस्पॉन्ड करेगी, इसके दिफा के लिए उनके पास क्या है, ओवरऑल टेक्निकली भी ये सारी चीज़ें किस तरह से आगे बढ़ रही हैं, इस पर हम बात करेंगे प्रोग्राम में। मेरे साथ जो पैनलिस्ट मौजूद हैं उनका इंट्रोडक्शन मैं आपसे करा देती हूँ। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं हाफिज़ साहिर खलील साहब, रशीद साफ़ी साहब, डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब और शहनीला अमार साहिबा प्रोग्राम का हिस्सा
हिस्सा हैं। आप चारों का बहुत शुक्रिया। हाफिज़ साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी। सबसे पहले तो मुज़ाकरात वाला जो अमल है, इसके हवाले से मैं चाहती हूँ गुफ्तगू कर लें कि जितने सेशंस हुए और अब जो चौथे सेशन की बात हो रही थी, जिसके लिए कल की डेट भी दी गई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसमें शामिल नहीं होना चाहती है। जो पिछले सेशंस रहे हैं, ज़रा थोड़ा सा उनका एक समरी भी हमें दे दीजिएगा, बता दीजिएगा कि सारे मामला किस तरह से आगे बढ़े। दोनों तरफ का एक ज़रा कंपैरिजन कर लिया जाए तो किसकी तरफ से संजीदगी नज़र आई और किसकी तरफ से हमें गैर संजीदगी नज़र आई? देखिए नाहिद, वैसे तो पार्लिमानी जमहूरियत जो है वो मुज़ाकरात का नाम है, और पार्लिमानी जमहूरियत में मकालमा जो है मसाइल के हल का बेहतरीन रास्ता है। यही वजह है कि सियासतदान जब भी कानून साजी हो या कोई और कौमी मसला दरपेश हो, पार्लियामेंट में मकालमा करते हैं और मकालमे के ज़रिए रास्ता निकालते हैं। और यही वजह, कोई भी सियासतदान जो है वो अच्छा सियासतदान उस वक्त करार पाता है जब वो बंद रास्ते को खोलता है। और यही वजह है कि जब पीटीआई एक अरसे से ये मुतालबा कर रही थी कि और उसने एक कमेटी भी कायम कर दी अपनी तरफ से खुद ही कि हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं, और इस बात पर इसरार किया जाता रहा कि मुज़ाकरात करें, हम बात करना चाहते हैं ताकि मसाइल को हल किया जा सके, जमहूरियत को आगे बढ़ाया जा सके। और ये बात जो है वो न सिर्फ पार्लियामेंट के अंदर बल्कि पार्लियामेंट के बाहर भी मुसलसल अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के ज़रिए और दीगर मीटिंग्स के ज़रिए कन्वे करते रहे गवर्नमेंट को। बिल आखिर उनकी मुलाकातें हुई पार्लियामेंट के अंदर हुकूमत के काबरीन से और हुकूमती रहनुमाओं से। उसके नतीजे में हुकूमत स्पीकर जो हैं वो मिले प्राइम मिनिस्टर से और इस बात पर आमादा किया प्राइम मिनिस्टर को कि गवर्नमेंट जो है वो एक कमेटी कायम करे ताकि पीटीआई के साथ बातचीत को आगे बढ़ाया जा सके। और ये बातचीत का सिलसिला जो जब शुरू हुआ है तो ये 3 दौर बातचीत के मुकम्मल हो चुके हैं। लेकिन आप ये देखें कि बातचीत के पहले दौर में ही हुकूमत की तरफ से ये मुतालबा किया गया था कि पीटीआई जो है वो मुतालबात को तहरीरी शक्ल में पेश करे ताकि उस पर बात को आगे बढ़ाया जा सके। क्योंकि पीटीआई जो है ज़बानी ये दावे कर रही थी कि उसके 200 बंदे कभी कह रहे थे कि मारे गए हैं, कभी कह रहे थे कि उनके 150 बंदे लापता हो गए हैं, या इतने कैदी जो हैं वो 26 नवंबर और 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस नहीं है जितने पकड़े गए। तो ये तमाम मुतालबात के लिए हुकूमत जो है वो इसरार करती रही कि इन मुतालबात को तहरीरी शक्ल में लाया जाए। 40 रोज़ के बाद ये मुतालबात जो है पीटीआई जो है अपने तीसरे सेशन में शामिल कर सकी और तीसरे सेशन में उन्होंने दिया। इसके बाद हुकूमत से ये कहा गया कि 7 रोज़ के अंदर जो है हुकूमत ने भी ये वादा किया था कि हमें 7 वर्किंग डेज चाहिए ताकि हम इसका जवाब दे सकें। हाँ। लेकिन 23 तारीख को ही जबकि तीसरा दिन मुकम्मल हुआ था अभी मुज़ाकरात की तीसरे दौर का, तो बानी पीटीआई की तरफ से यह ऐलान हुआ कि मुज़ाकरात का सिलसिला ख़त्म कर दिया जाए। तो इसका मतलब यह है कि बातचीत जो हो रही है वो पॉलिटिकल पार्टी नहीं कर रही बल्कि एक फ़र्द वाहिद की ज़ाती अना और उसकी ज़ाती मर्ज़ी की बुनियाद पर हो रही है। इसमें मसाइल को जो डिस्कस किया जा रहा है, देखिए मसाइल जो हैं वो तो अपनी जगह मौजूद हैं, लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक फ़र्द वाहिद की डिक्टेशन जो है वो पार्टी पर गालिब आ रही है। उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात शुरू करें, मुज़ाकरात शुरू कर दिए, और जब उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात ख़त्म कर दें, अब पीटीआई के रहनुमा जो हैं खुद तज़ब्ज़ुब का शिकार हैं और बार बार ये कह रहे हैं कि अगर हुकूमत जो है जुडिशल कमीशन बनाने का ऐलान कर दे तो हम मशरूत तौर पर शामिल होने को तैयार हैं। तो इसका मतलब ये है कि ज़हनी तौर पर वो तैयार हैं, और हुकूमत की तरफ से कोई ऐसी अनाउंसमेंट भी नहीं हुई कि कमीशन नहीं बनेगा या उनके मुतालबात जो हैं वो पूरे नहीं होंगे। अभी हुकूमत ने जवाब दाखिल कराना है और इसका इंतज़ार किए बगैर, जवाब का इंतज़ार किए बगैर एक यकतरफा ऐलान हुआ है। तो सियासत में इस तरह आज जब प्राइम मिनिस्टर बात कर रहे थे इरफान सिद्दीकी साहब से, उन्होंने बिल्कुल 2-3 जो पॉइंट्स रेस किए बिल्कुल दुरुस्त है कि एक तो ये कि मकालमा जो है वो जमहूरियत की बुनियाद है, जमहूरियत की रूह है, और मकालमे से गुरेज जो है वो उससे जमहूरियत को नुकसान पहुंचता है, कौमी यकजहती मुतासिर होती है। सियासी जमातें जो है राब्ते का जरिया हैं। हमें इस वक्त देखें ये पोलराइजेशन जो है ख़त्म करनी है, मुल्क में सियासी तकसीम ख़त्म होगी तो हम आगे बढ़ सकेंगे। ठीक है। अच्छा साफ़ी साहब, इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से रवैया सामने आ रहा है मुतालबात मानने या ना मानने के हवाले से, अभी अगरचे हुकूमत ये कह रही है कि हमने बिल्कुल इस पर फाइनल डिसीजन नहीं लिया है कि हमने कमीशन बनाना है या नहीं बनाना, थोड़ा सा आप इंतज़ार कर लें, इसका जवाब ज़रूर दिया जाएगा। लेकिन फौरी तौर पर जो इस वक्त रिएक्शन हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से नज़र आ रहा है, उमर अयूब साहब भी ये कह रहे हैं
کہ پی ٹی آئی جو کل کا مذاکراتی اجلاس ہے اس میں حکومت خود ہی آئے، بیٹھے چائے پی لے اور چلے جائیں، ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے. بیرسٹر گوہر بھی اس عمل کا حصہ رہنے کے لیے مشروط طریقے سے تھوڑا سا وہ اشارہ دے رہے ہیں، لیکن وہ بھی کنفیوز ہیں. ان ادر ورڈ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ مذاکرات کا عمل آگے نہیں بڑھے گا. اتنی جلد بازی کس چیز کی ہے؟ جو بیرونی طور پر انہیں کچھ مدد کا انتظار ہے، کیا یہ اس مدد کی وجہ سے بیک گراؤنڈ میں کیا چیزیں چل رہی ہیں؟ کیوں اتنی جلد بازی دکھا رہے ہیں؟ شکریہ ناہید، آپ نے جو اپنے سوال کے آخری حصے میں جو نقطہ اٹھایا ہے، میں اتفاق کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی سیاست کا تکیہ ہمیشہ بیرونی سہاروں پہ ہی رہا ہے، اور اس وقت بھی پوری پی ٹی آئی کی جو پارلیمانی یا سیاسی جو سٹرکچر ہے وہ واشنگٹن ڈی سی سے ایک ٹویٹ کے انتظار میں ہے. لیکن ظاہر ہے ریاستوں کی جو تعلقات ہوتے ہیں وہ شخصیات کی مرہون منت نہیں ہوتی. پی ٹی آئی سمجھ رہی ہے کہ جس طرح ان کے ہاں شخصیت پرستی کا راج ہے، شاید عالمی سطح پہ بھی ایسا ہو، لیکن میرے خیال میں ایسی امیدیں ان کی شاید ہی پوری ہو. یہ جو مذاکرات سے ان کا فرار کا جو ایک مسلسل رویہ ہے، اس کے پیچھے ان کی غیر جمہوری سوچ ہے. وزیر اعظم صاحب نے آج جو عرفان صدیقی صاحب سے گفتگو کی ہے ملاقات کے دوران، اس سے حکومت کی نیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ باوجود کہ پی ٹی آئی لاکھ رکاوٹیں کڑی کر رہی ہے، پی ٹی آئی بات کا بتنگڑ بنا کر راہ فرار اختیار کر رہی ہے، لیکن حکومت پھر بھی پرعزم ہے اور مذاکرات کا دروازہ بند کرنے سے گریزاں ہے. اگر وزیر اعظم کا کہنا یہ ہو کہ جمہوریت میں مذاکرات جو ہے وہ ایک روح کی حیثیت رکھتے ہیں، تو اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ اور واقعی جب جمہوریت میں مکالمے کی موت ہو جائے تو یہ دراصل جمہوریت ہی کی موت ہوتی ہے. حکومت ایسا نہیں چاہتی، لیکن دوسری جانب ہم پی ٹی آئی کے بلا وجہ بپرے ہوئے رویے کو دیکھ رہے ہیں، ان کے بگڑے ہوئے تیور دیکھ رہے ہیں. صوابی میں جلسے کا، احتجاجی جلسے کا اعلان ہوا جا رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ مذاکرات نہ کرنے کی باتیں ہو رہی ہے، پوسٹر اور پمپلیٹ لے کے روز پارلیمان کے اندر ہنگامہ آرائی کی جا رہی ہے. تو اس سے یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ پی ٹی آئی مذاکرات کو بامقصد اور بامانی بنانے سے بوجہ گریزاں ہے، اور یہ کوئی اس طرح کا عمل نہیں ہے کہ جو غیر ارادی طور پر ہو. اس کے پیچھے بہت سارے عوامل کار فرما ہے. ایک تو ایک خاص جیل سے جو ان کو ایک خاص لائن ملتی ہے، اس کی پیروی میں انہیں ایسا کرنا پڑ رہا ہے. اور دوسرا آپ کی بات صحیح ہے کہ بیرونی بیساکھیوں کے انتظار میں بھی پی ٹی آئی جو اپنے اندرونی جو پاکستان کے اندر مذاکراتی عمل ہے اس سے بار بار راہ فرار اختیار کرنے کی کوشش کر رہی ہے. تو یہ اگر پی ٹی آئی کا رویہ اسی طرح برقرار رہے گا تو یہ نہ صرف جمہوریت کی ایک ناکامی ہوگی، ایک کمزوری ہوگی، بلکہ پی ٹی آئی کی سیاست مزید کمزور ہوگی. ان کی انتظامی سٹرکچر میں مزید ان کی تنظیمی سٹرکچر میں مزید خامیاں اجاگر ہو کے سامنے آئیں گی. آپ کے پاس وقت شاید کم ہے، دوسرے اس میں ہم بات کر لیتے، لیکن آپ کے پی میں دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ ٹوٹ پوٹ کا آغاز ہو چکا ہے. کبھی صوبائی قیادت کو تبدیل کیا جا رہا ہے، اب صوبائی حکومت میں تبدیلیوں کی باتیں ہو رہی ہے. تو یہ ساری فرسٹریشن کا نتیجہ ہے، اور پی ٹی آئی کی جو جمہوری طرز عمل کا انہوں نے جو لبادہ اوڑھنے کی وہ کوشش کر رہے ہیں، اس کی بھی ایک ناکامی ہے، اور اس کی بھی ان کا جو اصل چہرہ ہے جو جمہوریت سے بھاگنے کا راستہ وہ ہمیشہ اختیار کرتے ہیں، اس کی بھی ہمیں نشاندہی ہو رہی ہے اس رویے سے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، اب چیزیں کافی کلیئر ہو گئی ہیں، سنجیدگی غیر سنجیدگی والا جو سارا عنصر تھا اب وہ سامنے آ گیا ہے کہ کون نہیں کرنا چاہتا مذاکرات. اگرچہ اس پہ پہلے باتیں ہو رہی تھی، لیکن پاکستان تحریک انصاف تمام تر الزامات حکومت پر لگا رہی تھی کہ وہ غیر سنجیدہ ہیں. میرے پاس ایک گیلپ کا سروے موجود ہے، ذرا میں کوئکلی تھوڑا سا اس پہ نظر دوڑانا چاہوں گی کہ اس سروے کے مطابق جس میں یہ کہا گیا کہ کتنے پاکستانی جو ہیں وہ ان مذاکرات کے حوالے سے پر امید ہیں.
44% پاکستانی جو ہیں انہوں نے سیاسی مسائل کے حل کے لیے حکومت اور پی ٹی آئی کے یہ جو مذاکرات ہیں ان کو اس کی مکمل حمایت کی ہے اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے، اور 16% پاکستانی جو ہیں وہ اس کے حق میں نہیں ہیں، 39% نے مذاکرات پر کوئی تبصرہ نہیں کیا ہے۔ زیادہ 44% اگر دیکھا جائے، عوام بھی یہ چاہتی ہے کہ اب یہ ساری چیزیں جو ہیں مذاکرات کے ذریعے حل ہو جانی چاہیے۔ صافی صاحب نے جو اشارہ کیا کہ ثوابی میں پھر ایک مرتبہ وہ جلسے اور احتجاج کے کچھ اعلانات کیے جا رہے ہیں، اس قسم کی چیزیں باہر آ رہی ہیں، اب عوام اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں، اب ہماری معیشت اور پبلک اس کو افورڈ نہیں کرنا چاہتی، وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو ہمارے مسائل ہیں ان پر بات کی جائے، لیکن اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف گریزاں ہے اس سے۔ یہ دیکھیں راہید، کب پی ٹی آئی نے کب بات کی پاکستان کے عوام پر؟ لیکن بس وہ ایک خواہش تو ہے نا کہ آپ مل بیٹھیں اور کوئی اچھا پبلک کے لیے سوچیں۔ سوال یہ ہے جو ابھی بڑی تفصیل سے ڈسکس ہو گیا کہ کیوں اپنے جو سوالات یا مطالبات دیے تھے ان کے جوابات کا انتظار نہیں کیا، اور کیوں ایک الزام لگا کہ مذاکرات سے الگ ہو گئی۔ بنیادی سوال یہ ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ یہ تو سمجھ میں آ گیا پی ٹی آئی کو، ڈپلومیٹک سورسز بھی یہ بتا رہے ہیں کہ جو ایک امید لگا کے بیٹھے ہوئے تھے کہ کوئی اقتدار سنبھالے گا اور پھر اس کا فون آئے گا اور پھر جیل کے دروازے کھل جائیں گے، اب یہ تو سمجھ میں آ گیا کہ ایسا تو نہیں ہونے والا نہیں ہے۔ تو پھر کیا ہونے جا رہا ہے؟ یہ وہی اس کی ایکسٹینشن ہونے جا رہی ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب قطع کلاری می معاف، کیا ان کو اس کا احساس ہو گیا کہ اب ایسا نہیں ہونے والا؟ وہ پھر ابھی بیرونی سہاروں پر ایک مدد کی آس میں بیٹھے ہیں؟ میں گزارش کر رہا ہوں کہ ان کو یہ تو بہرحال پتہ چل کلیئر ہو گیا کہ یہ کوئی ٹیلی فون نہیں آئے گا، نہ کسی جیل کا دروازہ کھلے گا۔ ہوگا کیا؟ ان کی پرابلم یہ ہے، اور میں نے عرض کیا کہ ایکسٹینشن ہونے جا رہی ہے جو پہلے انہوں نے کام کیا۔ انہوں نے پہلے یہ کام کیا کہ جب کبھی معیشت سنبھلنے لگی، جب کہیں مدد آنے لگی معیشت کی، جب آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات طے ہونے لگے، تو اس قسم کی سچویشن پیدا کی کہ نہ آئیں، یا اگر ہو رہے ہیں تو اس کو روک دیا جائے۔ آپ کو یاد ہے مظاہرے بھی ہوئے، خط بھی لکھے گئے، ٹیلی فون بھی پکڑے گئے، وہ سب کچھ ہوا۔ اس وقت بھی یہی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، خاص طور پر جو امریکی نئی انتظامیہ کے عزائم ہیں اس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی ایک خواہش ہے، اور اس قسم کا پروپیگنڈا کیا جائے۔ انسانی حقوق کا معاملہ ہے، یہ جو کمیشنز ہیں اس کو جوڑیں گے کس کے ساتھ؟ انسانی حقوق کے ساتھ۔ انسانی حقوق نہیں مل رہے، یہ ظلم ہو رہا ہے، اتنے لوگ بند کر دیے گئے، اتنے لوگ لاپتہ ہو گئے۔ اب اس پروپیگنڈے کو ایک بہت بڑے یعنی انداز سے کر کے خواہش یہ ہے کہ پاکستان کی معیشت کی لائف لائن پر ایک دفعہ پھر پاؤں رکھ دیں۔ ٹھیک ہے۔ اور اگر کسی جگہ سے کوئی پابندی لگ سکتی ہے، جو ابھی آپ کو یاد ہے ایک دو خبریں اب چائنا کے بارے میں ابھی آئیں، کچھ پاکستان کے کچھ اداروں کے بارے میں بھی آئیں، اس چیز کو اس کے ساتھ نتھی کیا جائے، اور نتھی کر کے پاکستان کے لیے وہ مسائل جو اب نہیں ہیں وہ پیدا کیے جائیں۔ ایسا بھی کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ سیاست آپ کی ہو رہی ہو، آپ کا جھگڑا ہو رہا ہو تو آپ قومی مفاد کو نقصان پہنچائیں، لیکن اس وقت 2014 سے لے کر آج تک کی تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ یہ جو گروہ ہے اس نے اپنی سیاست کے لیے، اپنے مفاد کے لیے، اپنے چھوٹے سے فائدے کے لیے ہمیشہ قومی مفاد کو داؤ پہ لگا دیا، مسائل پیدا کر دیے۔ اور آپ کو یاد ہے ان کے وزیر خارجہ ترین صاحب، جو شوکت ترین صاحب تھے، جب وزیر خزانہ نے کہا پنجاب کے کہ دیکھیں اس سے تو پاکستان کو نقصان ہوگا، تو کہتا ہے ہماری بلا سے ہوتا رہے، ہمارا مسئلہ تو حل ہو نا۔ تو اس وقت اسی کی ریپیٹیشن ایک بڑے پیمانے پہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا شنیلا، اس وقت اب چونکہ کل کے لیے اعلان کر دیا گیا 28 تاریخ کا، اسپیکر ایاز صادق صاحب نے 4تھ سیشن جو ہے ہونے جا رہا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف اس میں شامل نہیں ہونا چاہتی۔ حکومت اگرچہ اب بھی یہ چاہتی ہے کہ سنجیدگی سے معاملات پر بات کی جائے،
कुछ इसका हल निकाला जाए। लेकिन अगर देखा जाए तो ज़्यादा ज़रूरत इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को है मुज़ाकरात की। उन पर सियासी दबाव भी है, उनका लीडर भी अंदर है, सियासी धारे में आने की भी उनको ज़रूरत है। अगर वो मुज़ाकरात में बैठते हैं तो उनके लिए इसमें आसानी हो सकती है, उनकी ज़रूरत पूरी हो सकती है। हुकूमत की क्या ज़रूरत है? हुकूमत तो ये चाहती है कि स्टेबिलिटी हो, जमहूरी अमल आगे चले, मामला ज़्यादा बेहतर तरीके से आगे बढ़े, मईशत हमारी बहाल हो जाए। लेकिन ज़्यादा ज़रूरत है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है। ये अंडरस्टैंडिंग क्यों नहीं है? क्यों एकदम से ऐलान कर दिया जाता है, इतनी अफरा तफरी, और फौरी तौर पर अगर कमीशन नहीं बना हम नहीं बैठ रहे इसमें? इसके पीछे क्या अवामिल है? देखिए, इसके पीछे अवामिल है एक शख्स की फ्रस्ट्रेशन। बात यह है कि अगर आप मुज़ाकरात कर रहे हो मुल्की मफाद के लिए या मुल्क में इस्तेहकाम के लिए, तो फिर तो इंतज़ार किया जाता है कि चले जी हमने अपनी डिमांड दे दी, अब हम देखते हैं कि हुकूमत की तरफ से क्या जवाब आता है। अभी तो हुकूमत ने इनको जवाब देना था तहरीरी तौर पे कि जो आपने डिमांड्स की हैं उसके अंदर क्या क्या रुकावटें हैं, या हम वो डिमांड्स मान भी रहे हैं। हो सकता है डिमांड मान ली जाती है, अभी तक तो किसी को पता नहीं है कि तहरीरी जवाब क्या आना है। जवाब का इंतजार तो करें। जवाब का इंतजार नहीं किया जाता। उसकी वजह यह है कि वो जो जेल में बैठे हुए ना बानी पीटीआई, वो फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं बहुत ज्यादा। मैंने पहले भी ये बात कही थी कि जो कमेटी आ रही है अगर वो एम्पावर नहीं होगी, अगर उसके पास डिसीजन का इख्तियार ही नहीं होगा, तो फिर मुज़ाकरात किसी भी काम के नहीं होंगे। वही बात है कि वो जेल में मिलने गए तो और उन्होंने जवाब का इंतजार नहीं किया। अच्छा जी अभी तक हमारी डिमांड के ऊपर कमीशन नहीं बना, मुज़ाकरात को खत्म कर दो। और हालांकि जो लोग मुज़ाकरात के अंदर बैठे उनमें से मेजॉरिटी की ख्वाहिश है कि मुज़ाकरात चलें, ये पीटीआई के अंदर जो लोग बैठे हैं उनकी ख्वाहिश है कि चलें। अब आप देखें डेस्परेशन का आलम, फौरन जाएं जाके जो ओपोजिशन जमाते इनको एक प्लेटफॉर्म के ऊपर जमा करें, जाए महारंग बलो से जाके मिले, जाए पीटीएम से जाके मिले। ये क्या चीजें, ये यही चीजें कि जो मुल्क के अंदर अदम इस्तेहकाम फैलाओ, मुल्क के अंदर इंतशार और फितना फैलाओ, ताकि शायद उस प्रेशर के जरिए जो है मेरी रिहाई जल्दी हो जाए। क्योंकि उन्होंने डेडलाइन अपनी जमात को दी यही थी कि 31 जनवरी तक मुझे आपने हर हाल में रिहा करवाना है। अब वहां पे अभी तक वो मामला गए नहीं है। देखें जो मुतजाद बयानात इनके अपने हैं, एक तरफ तो ये कहते हैं कि हमें एग्जेक्टिव ऑर्डर के जरिए रिहाई नहीं चाहिए, तो जाहिर है रिहाई के तरीकाकार के लिए भी आपको बैठ के कोई ना कोई बातचीत आपस में तय करनी है। दूसरी तरफ कह देते हैं कि हमारी 2 डिमांड में से एक भी मानी गई तो हमने फिर भी नहीं माना, तो पहले दोनों माने तो कंफ्यूजन क्लियर करें कि रिहाई होगी कैसे। और अगर हाल ही कमीशन बन जाता तो उस कमीशन के बाद ही जाके पता चलेगा कि आपके लोग बेगुनाह हैं या नहीं है। तो ये एक शख्स की अना है ना, वो उसने अपनी अना को ना मुल्क की मफाद से भी बालातर कर दिया हुआ है कि बस जी मेरी अना मुकद्दम है और मुल्की मुफाद मुझे बिल्कुल भी अजीज नहीं। जो अभी फारूक आदिल साहब बात कर रहे थे वो यही है कि उनको डर भी यही है कि मैशत बेहतर ना हो जाए, उनको डर भी यही है कि हालात बेहतर हो गए तो फिर हमारे लिए अपॉर्चुनिटीज कैसे निकले, क्योंकि हम फितना फसाद के जरिए तो अपॉर्चुनिटीज लेते हैं। तो इसलिए वो कभी अपनी पार्टी के अंदर चेंजेस कर रहे होते हैं, कभी वो पार्टी को दूसरों के साथ कर रहे होते हैं, नथी कर रहे होते हैं, और कभी वो जाके ओवरसीज पाकिस्तानियों को कह रहे होते हैं कि तरसीलातें रोक दें, जो सिलसिला आपने शुरू किया रोकने को उसको जारी रखें। जबकि अभी तक किसी जगह पे भी ये चीज नहीं नजर आ रही कि उन्होंने कोई तरसीलात जो है वो रोक दी है। अभी आपने जो सर्वे की बात की तो उसी से आप अंदाजा लगाएं कि पाकिस्तानी लोग जो हैं वो अब अमन चाहते हैं, वो चाहते हैं कि मामलात जो हैं वो सियासी तरीके से हल हो, सड़कों के ऊपर मत हो। तो बानी पीटीआई को अब ये बात समझ नहीं आ रही, शायद फ्रस्ट्रेशन है, डेस्परेशन है, और उसकी वजह से उनकी सोचने समझने की सलाहियत शायद बिल्कुल खत्म होती जा रही है। तो उनको चाहिए ये कि उनकी पार्टी के अंदर जो लोग सेन वाइजेज हैं उनको सुने उनको, वो उनको क्या बताते हैं कि इस अपने मुश्किल से कैसे निकलना है। ठीक है, इसी से जुड़ा हुआ जो हमारा दूसरा टॉपिक, हाफिज साहब मैं आपकी तरफ आऊंगी, जो ARU जो है एसेट रिकवरी यूनिट है, उनका जो मुआहदा हुआ था राजदारी वाला, जो मुआहदा राजदारी, उसमें पीटीआई हुकूमत की अब वो चीज़ें साबित हो गई हैं कि बराह रास्त इन्होंने मदद की है, उसकी निशानदही इसमें की गई है, वो जो खुफिया दस्तावेज़ अब आ गई हैं मंजर आम पर, तो उसमें ये सारी चीज़ें जो हैं वो अब क्लियर हो गई हैं। पीटीआई हुकूमत जो है उसके किरदार पर बहुत सारे सवालात उठ गए हैं। अगरचे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके तमाम लीडर्स बाशमूल बानी पीटीआई वो बहुत कॉन्फिडेंट थे, वो ये कहते थे 190 मिलियन पाउंड में से कुछ नहीं निकलने वाला, ये तो बिल्कुल क्लियर है। हुकूमत ये कहती थी कि ये ओपन एंड शट केस है, इसमें सब चीज़ें क्लियर हैं, अब उनको इसमें सज़ा भी हो गई। अब जो चीज़ें जिस तरह से आगे बढ़ रही हैं, अब क्या आप इसको आगे देख रहे हैं? अब दिफा के लिए उनके पास क्या है? देखिए नाहिद, ये केस एक नए और दिलचस्प मोड़ की जानिब मुड़ा है। इसमें जो स्टोरी फ़खर दुरानी की शाया हुई है अखबारात में, उसमें बहुत से ना सिर्फ इंकशाफात हैं
बल्कि पहली बार ये साबित हुआ है कि इमरान खान की हुकूमत जो है पूरी तरह एनसीए और टाइकून के साथ जो मुआहदा तय पा रहा था 190 मिलियन पाउंड्स का, उसकी वापसी के सिलसिले में पूरी तरह मुलव्वस रही है और इब्तदा से ही मुलव्वस रही थी। और उसमें ये भी पता चला कि जो एसेट रिकवरी यूनिट बनाया गया था गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, उसका बुनियादी मकसद ही ये था कि इस डीड को आगे बढ़ाया जा सके और इस खुफिया मुआहदे को अमली तौर पर उस मुकाम पे ले जाया जा सके जिसमें तमाम तर फ़ायदा जो है वो हुक्मरान थे उस वक्त उनको फ़ायदा पहुंच सके। तो उसमें देखें बुनियादी तौर पर यह हुआ कि आप ये देखें जब ये मुआहदा हुआ उसके बाद जो टाइकून थे उनको बाहर जाने में किसने फैसिलिटेट किया, और न सिर्फ ये कि एक बार बल्कि मार्च 2020 से और दिसंबर 2021 तक तकरीबन 10 बार जो है एसेट रिकवरी यूनिट के जो सरबराह हैं मिर्ज़ा शहजाद अकबर साहब, वो खुद गए हैं उनके साथ और ख़ुद जो है जाके बाहर तफसीलात तय की हैं सारी, और इन तफसीलात के नतीजे में उनको फ़ायदा पहुँचाया गया वहाँ पर खान साहब को भी और उनकी अहलिया मोहतरमा को भी। और ये कहना कि हुकूमत मुलव्वस नहीं थी, देखें ये सारी बातें जो हैं उस मुआहदे का हिस्सा थी जिसमें ये बताया गया था कि इसकी कोई शिक जो है इसका कोई हिस्सा जो है वो बाहर नहीं जाएगा जब तक फरीकैन की रजामंदी ना हो, और इसमें तमाम शिकें जो है खुफिया रखी गई थी। यही वजह है कि बंद लिफाफा जो है कैबिनेट में लहराया गया और ये बताया गया कि ये खुफिया दस्तावेज है। ये वही खुफिया दस्तावेज थी जिसके बारे में ये कहते रहे कि नहीं खुफिया नहीं थी और ऐसा कोई मुआहदा नहीं हुआ, लेकिन अब ये बात साबित हो रही है कि हुकूमत पूरी तरह मुलव्वस थी और जो फ़ायदा पहुँचाया गया उसके नतीजे में खान साहब को अब सज़ा भी हो चुकी है और ये केस जो है सबूतों के साथ साबित भी हो चुका है। अब इसमें गुंजाइश नहीं है कि मज़ीद जो है इबाहम पैदा किया जा सके। ठीक है, इसी पर हम मज़ीद बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक का है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। हम नौजवान हैं, हम पाकिस्तान हैं, हम एशिया के नौजवान हैं। हम नौजवान हैं, हम पाकिस्तान हैं, हम एशिया के नौजवान हैं। हम जुस्तजू, हम वलवला, हम हिम्मत ताकत हौसला। हम जुस्तजू, हम वलवला, हम हिम्मत ताकत हौसला। हम जिद्दतों के पासबान, हम मुस्तकबिल के रहनुमा। हम जिद्दतों के पासबान, हम मुस्तकबिल के रहनुमा। आओ रोशन कल का वादा करें और साथ मिलकर आगे बढ़ें। हम नौजवान हैं, हम पाकिस्तान हैं, हम एशिया के नौजवान हैं। SCO सरबराह इजलास 2024 और मुस्लिम मुआशरों में लड़कियों की तालीम पर बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस के कामयाब इनेकाद के बाद कॉमनवेल्थ एशिया यूथ अलायंस काया और एशिया रीजनल यूथ मिनिस्टर्स 2025 इजलास में आने वाले तमाम शुरका को पाकिस्तान खुशामदीद। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। प्रोग्राम में एक मिनट फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त हम बात कर रहे थे 190 मिलियन पाउंड्स केस के हवाले से, कि उसके हवाले से जो अब चीज़ें सामने आ रही हैं और उसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास अब क्या लाया अमल है। साफ़ी साहब, नैब ने जो इल्ज़ामात लगाए वो साबित भी हो गए, सज़ा भी हो गई, तो अब मीडिया भी इसकी तस्दीक कर रहा है। अब जो चीज़ें सामने आ रही हैं इसमें मज़ीद क्लैरिटी आ रही है। जो अब हम पैदा किया जा रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कि ये जो सज़ा हुई है वो सज़ा उनको सही नहीं हुई है, वो अपील में भी गए हुए हैं, अब आगे उनके पास कहने के लिए क्या बचा है?
آپ کس طرح سے ڈیفینڈ کریں گے؟ جی میری نظر میں یہ غضب کرپشن کی عجب نہیں بلکہ سادہ سی کہانی ہے، اور یہ جو فخر درانی صاحب کی آج کی سٹوری کے بعد جب آزاد میڈیا بھی اس بات پہ قائل ہے کہ اس وقت کی حکومت یعنی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی ایما ہی پہ یہ 190 ملین پاؤنڈ کا پورا پروسیس اور اس کے نتیجے میں القادر ٹرسٹ کا بننا، اس کے نتیجے میں عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کو مالی فائدہ، ٹرسٹی بن جانا، یہ تمام چیزیں جو ہے یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ کسی لا علمی کی نتیجے میں یا کسی ایک کابینہ کی کسی ایک ممبر کی غلطی کی وجہ سے عمران خان صاحب اس میں پھنس گئے، ان کی اہلیہ اس میں پھنس گئی، بلکہ اس بات کی دلیل ہے کہ عمران خان صاحب، ان کی اہلیہ اور ان کے کرتا درتا جو اس وقت ان کی حکومت کے تھے، وہ سب ایک شعوری کوشش کے نتیجے میں انہوں نے یہ 190 ملین پاؤنڈ کا جو ایک کرپشن کا ایک جو سلسلہ ہے اس کو پاکستان میں لانے میں بھی کردار ادا کیا اور پھر اس کا مس یوز بھی کیا، اور اس سے جو نیب نے جو مقدمہ سنایا ہے، جو فیصلہ سنایا ہے عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کے خلاف، اس مقدمے کی بھی صداقت ہمیں نظر آتی ہے۔ اب چونکہ عمران خان صاحب اور ان کی ٹیم نے اس مقدمے اور اس فیصلے کو ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے، عدالتوں کے پاس وہ گئے ہیں، تو اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی کیا کہانی عدالتوں کے سامنے رکھتی ہے۔ لیکن اس وقت نیب نے جو فائنڈنگ کی ہے، میڈیا نے جو آبزرو کیا ہے اور جو زمینی حقائق ہمیں بتا رہے، تو اس میں ہمیں یہی شواہد ملتے ہیں کہ عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کے ہاتھ کرپشن میں وہ گندے ہیں، کرپشن میں وہ لوگ ملوث ہیں، اور اگر عدالت کی وجہ سے یا عدالتی کسی فیصلے کے نتیجے میں وقتی طور پر پی ٹی آئی کے حق میں کوئی فیصلہ آتا بھی ہے تو اس پہ عوام اور پبلک سینٹیمنٹ جو ہے وہ اتنی جلدی سے قائل نہیں ہوگا کہ عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ نے کرپشن نہیں کی ہے۔ ٹھیک ہے، اینڈ ڈاکٹر صاحب واٹس یور اوپینین آن اچھا، یہ تو آپ نے بالکل ہی اسی کو دیکھیں، جو بات کی ہے صافی صاحب نے بہت امپورٹنٹ ہے کہ عوام کو قائل کرنا جس طرح سے آپ کر رہے تھے وہ چیز بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے، آپ اتنی جلدی کلیئر نہیں ہو پائیں گے لوگوں کی نظر میں کیونکہ ثبوت سامنے موجود ہے۔ اچھا ناہید، دیکھیں جب آپ سفر معراج پر بات کر رہی تھی جی تو میرے ذہن میں یہ 190 ملین پاؤنڈ کا کیس آ رہا تھا۔ سفر معراج کے آپ نے جو لیسنز کی بات کی اس سے مجھے خیال اس طرف آیا۔ لیسن کیا تھا؟ جب جنت اور دوزخ میں لوگوں کو دیکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا دیکھا؟ کوئی کہ آدمی دیکھا ہے اس کو ایک خاص سزا ہو رہی ہے، پوچھا کہ کیوں ہو رہی ہے؟ اس نے خیانت کی تھی۔ یہ کیا تھا؟ اس نے جھوٹ بولا تھا۔ یہ کون تھا؟ اس نے دوسروں کے حق پہ قبضہ کیا تھا، ہے نا، پڑوسیوں کے حقوق نہیں ادا کیے تھے۔ تو یہ بتا رہی تھی آپ۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ ریاست مدینہ کے نام پر پاکستان پر قبضہ کرنے والی قوت کا طرز عمل کیا تھا؟ اس کا طرز عمل یہ تھا کہ ریاست کا اور پاکستان کے عوام کے حق پر قبضہ جمایا اپنے ذاتی مفاد کی خاطر۔ تو اب آپ کہہ رہی ہیں کہ اب ان کے پاس کہنے کے لیے کیا ہوگا؟ میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان کے عوام بڑے باشعور ہیں، اچھا تجزیہ کرتے ہیں، جلدی نتیجے پہ پہنچتے ہیں، تو نمبر ایک ان سے پاس یہ جو گروہ ہے ریاست مدینہ کا نعرہ ان سے چھن جائے گا، اور اس کے بعد وہ وہاں جا کھڑے ہوں گے جہاں وہ لوگ کھڑے ہوتے، وہ مجرم جا کھڑے ہوتے ہیں جن کو سزائیں ہوتی ہیں۔ تو دراصل ان کے ساتھ اپنے ہی وجہ سے یہ ہو گیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ بہت بیوقوف تھے، بہت نادان تھے کہ یہ سب اپنے ہاتھوں انہوں نے کر لیا؟ نہیں، نادان نہیں تھے، انہیں معلوم تھا کہ یہ ہو سکتا ہے، لیکن اس کا بندوبست یہ تھا کہ آپ الیکشن میں مینوورنگ اور دھاندلی کا سسٹم بنا رہے تھے۔ آپ کو پتہ ہے وہ کوئی مشینیں بھی ہوم میڈ بنا لی گئی تھی، وہ بھی کر لیا تھا۔ صدارتی نظام کا بھی پلان تھا۔ مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ صدام حسین، قذافی، بشار الاسد اس کی طرح آپ ملک پر قابض ہو جائے اور قابض ہو کر اس ملک کے وسائل پر، اس ملک کے سیاہ اور سفید پر قبضہ جما لے، اور باقی سب غلام ہوں گے، اور ایک یہ بادشاہ سلامت ہوں گے جن کا اس ملک پہ حکمران ہوں گے، حکم چلے گا، اور وہ اس گنگا میں غوطے لگائیں گے اور نہائیں گے اور مزے کریں گے۔ تو یہ خواہش تھی جس نے اس انجام سے دوچار کر دیا۔
ٹھیک ہے شنیلا، احسن اقبال صاحب کہتے ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کے فیصلے نے پاکستان تحریک انصاف کے دوغلے پن کو اور ان کی منافقت کو واضح کر دیا ہے. ساری چیزیں جو ہیں بہت اب کلیئر ہیں، ایکسپوز ہو گئی ہیں. اب اگر عدالت میں اپیل ہے، ان کی جو بھی فیصلہ آئے گا، ظاہر ہے عدالت اس حوالے سے جو بھی فیصلہ دے گی اس کو وہ سب قبول کریں گے. لیکن جو بات ہم عوام کی نظر میں کر رہے تھے، اخلاقی طور پر جو بہت اپنا ہائی لیول آپ شو کر رہے تھے، وہ چیزیں اب نہیں آپ کر پائیں گے. بالکل. دیکھیں ناہید، اگر عوام کو اس کیس کی سمجھ نہ ہوتی اور عوام ان کے ساتھ ہوتی تو آپ کو سڑکوں پہ کہیں تو احتجاج نظر آتا. سوشل میڈیا کے اوپر چلیں ٹھیک ہے، آپ کے پیڈ ٹرولز ہیں وہ آ رہے ہیں، وہ آ کر اگر ٹرینڈز بنا رہے ہیں، وہاں پہ اگر مذہب کارڈ کھیل رہے ہیں، وہ ایک علیحدہ بات ہے. لیکن جو پاکستان کے اندر آپ کی کروڑوں کی آبادی ہے، اس میں سے کتنے ہزاروں میں لوگ آپ کو سڑکوں پہ نظر آئے؟ نہیں، آپ کو سینکڑوں میں کیا درجنوں میں بھی نظر نہیں ہے. کیونکہ عوام سمجھتی ہے کہ یہ ایک فراڈ کیا گیا تھا، یہ ایک خیانت کی گئی تھی، یہ کرپشن ہے. وہ جماعت جو دوسروں کو کرپٹ چور کہتی تھی، آج ان کی چوریاں سامنے آ رہی ہیں. دوسری بات ہے، اس کی چوری تبھی ثابت ہو گئی تھی جب قاضی فائد عیسیٰ نے وہ پیسہ سپریم کورٹ سے نکال کے واپس حکومت کے اکاؤنٹ میں بھیجا تھا. تو اس کا مطلب یہ تھا کہ سمجھ آ گئی تھی کہ یہ پیسہ جو ہے وہ اس کے والا ہے. پھر 100 کے قریب ہیرنگ ہوئی ہے، 1.25 سال یہ کیس چلا ہے. سیاسی بنیادوں پہ چلتے رہے، کوئی آپ کے پاس ثبوت ہوتے وہ جا کے دیتے، ہر چیز سامنے آ رہی ہے. فخر درانی کی بات کریں، فخر درانی سٹوری پر سٹوری کر رہا ہے کہ جو لیٹر جو بانی پی ٹی آئی نے لہرا کے کابینہ سے اس کے اوپر منظوری دی تھی، اس لیٹر کو بھی عوام کے سامنے لے کے آئے. جو بات کی جاتی ہے کہ جی آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ تھی، انہوں نے اس کا بھی پول کھولا کہ وہ کیا تھا. اور آج انہوں نے جو ایک کانفیڈینشیل ڈیڈ ہوئی تھی اس کا بھی راز کھول دیا. تو یہ ایک ڈاکہ جو تھا عوامی پیسوں پہ ڈالا گیا تھا، جس کا بینیفٹ لیا گیا تھا. جا کے وہ جو زمین لے گئے ایکڑوں کے حساب سے، اسلام آباد میں ایک پلاٹ لیا گیا، اس کے علاوہ 280 ملین کے قریب جو پیسے لیے گئے اس ٹرسٹ کے لیے. اور وہ بائی دا وے اب وہ ٹرسٹ بھی نہیں ہے، وہ ٹرسٹ بھی ختم ہو چکا ہے. جو بانی پی ٹی آئی نے جو قانون جو تھا ختم کیا تھا 1882 والا، اس کے تحت وہ ٹرسٹ بھی نہیں رہا. تو ایک کلیئر سیاسی عہدے کا فائدہ اٹھانے کا کیس ہے جو بانی پی ٹی آئی نے کیا ہے. یونیورسٹی بھی کوئی نہیں ہے. یونیورسٹی بھی ٹھیک ہے، وہ اس کے حوالے سے بھی ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ جو یونیورسٹی کی جو کنڈیشن ہے یا وہاں پر کتنے اسٹوڈنٹس ہیں، وہ ساری چیزیں کلیئر ہیں، کچھ بھی وہ چھپی بھی نہیں ہے یہ چیز. بہرحال حافظ صاحب نے جو کہا کہ ایک دلچسپ موڑ پر یہ کیس آ گیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس میں اور کتنے موڑ آتے ہیں اور کیس کس طرف جاتا ہے. آگے بڑھتے ہیں. ایک اور بڑا اہم موضوع ہے جس پر ہم نے بنی ہے پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات کے حوالے سے. اس سے پہلے جو سارے معاملات رہے، جس طرح اتار چڑھاؤ وہاں کی حکومت کی وجہ سے رہا، وہ اب ساری چیزیں جو ہیں وہ بہت بہت بہتر ہو گئی ہیں. اور وہاں کی جو عبوری حکومت ہے ان کے ساتھ پاکستان کے جو تعلقات ہیں اس وقت اب بالکل معمول پر آ رہے ہیں. اور اس کا بڑا کریڈٹ جاتا ہے پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو کہ جہاں جن بھی کانفرنس میں ان کی ملاقات ہوئی، سائیڈ لائن میٹنگز ہوئیں، اس پر انہوں نے کتنا کانفیڈنس جو ہے بلڈ اپ کر لیا کہ اب بنگلہ دیش جو ہے ایک مرتبہ پھر پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے. اور بڑے مثبت اشارے ہمیں اس طرف سے آ رہے ہیں، بڑی اہم خبریں ہیں. لیکن اس پر تشویش انڈیا کو کیوں ہے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. ہمیشہ سے یا جس طرح سے بنگلہ دیش میں انویسٹ کرتا رہا ہے اور جو ان کے عزائم رہے ہیں وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. اسی پر ہم گفتگو کریں گے. حافظ صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. وقت تھوڑا کم ہے، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ آپ ذرا جو پہلے معاملات رہے اور اب پاکستان کی طرف جو بنگلہ دیش کا رجحان ہے، جس طرح سے حالات بہتر ہو رہے ہیں، ہمارے لیے ایک بہت اچھی خبر ہے. پاکستانی حکومت پہ بہت اس میں انٹرسٹڈ ہے. ایون کہ اب فضائی آپریشن بھی جو ہے اس کو معمول پر لانے کی بات کی جا رہی ہے. اور یہ ساری چیزیں ہمارے لیے بہت پازیٹیو ہیں. لیکن انڈیا کیوں پریشان ہے؟ دیکھیں، سیاسی، تجارتی اور دفاعی سطح پر پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان تعلقات جو ہیں وہ خوشگوار انداز میں تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں. اور حالیہ دنوں میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ دونوں طرف سے ڈیلیگیشنز کا تبادلہ ہو رہا ہے. پاکستان کا ایک بھاری تجارتی وفد جو ہے بنگلہ دیش کا وزٹ کر چکا ہے، اور بنگلہ دیش کی جانب سے بھی یہاں پر تجارتی وزٹ جو ہے وہ شروع ہو چکے ہیں. اسی طرح بنگلہ دیش کے پرنسپل اسٹاف آفیسر جنرل قمر الحسن پاکستان آئے ہیں. انہوں نے پاکستان کے مسلح افواج کے سربراہوں سے ملاقاتیں کی ہیں، اور یہاں جو ہے ملٹری ٹو ملٹری جو تعاون ہے اس کو وسعت دینے کی بات ہو رہی ہے. اور اس کے علاوہ بنگلہ دیش میں فوجیوں کی تربیت کی بات ہو رہی ہے. وہی پرانے جو پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات ہیں ان کو ریوائیو کیا جا رہا ہے در حقیقت. اور یہی وجہ ہے کہ انڈیا جو ہے اس کی پریشانی کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے. جب بھی پاکستان کے تعلقات خواہ وہ چین کے ساتھ ہوں،
خواہ وہ سعودی عرب کے ساتھ ہو، کسی بھی ملک کے ساتھ اچھے تعلقات جو ہیں وہ دشمن کی نظر میں کھٹکتے ہیں۔ اب بنگلہ دیش جو ہے ایک بڑی تجارتی اکانومی تھی اور وہ انڈیا کے ہاتھ سے نکل رہی ہے، اور پاکستان کے بحری جہاز جو ہیں ان کا سفر شروع ہو چکا ہے بنگلہ دیش کے لیے، چٹاگانگ کے لیے، اور یہی وجہ ہے کہ اب پاکستان اور بنگلہ دیش کے تجارتی تعلقات جس تیزی کے ساتھ وسعت پا رہے ہیں اس پر اس پر انڈیا کی پریشانی جو ہے وہ کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے، اور نہ ہی کسی کو اس پر کوئی شک ہونا چاہیے، بلکہ یہی پریشانی جو ہے اب پاکستان اور بنگلہ دیش کو مزید قریب لائے گی اور ان تعلقات میں مزید اضافہ ہوگا۔ اور جو پبلک وہاں پہ سینٹیمنٹ ہے وہ پاکستان کے فیور میں ہے، پاکستان کو وہاں کے لوگ بہت پسند کرتے ہیں، اور انڈیا کی جو ہمیشہ سے مداخلت رہی ہے لوگ اس کو پسند نہیں کرتے ہیں۔ صافی صاحب، پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان جو قربت بڑھ رہی ہے جنوبی ایشیائی سیاست میں کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا ایک نیا موڑ ہے؟ بہت اہمیت کا حامل ہے، اور واقعی نیا موڑ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان جو ابھی ہمارے سفارتی اور عسکری اور تجارتی روابط میں جو ہم اضافہ دیکھ رہے ہیں شیخ حسینہ واجد کے سقوط کے بعد، ان کی حکومت کے خاتمے کے بعد، تو یہ ایک فطری بات ہے۔ ہم ثقافتی طور پر ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، عوام کا دل ایک دوسرے کے ساتھ قریب ہے۔ یہ قربت اب ہم اسٹریٹجک تعلقات میں اگر تبدیل کر رہے ہیں تو اس پہ بھارت کی چیخ و پکار وہ بالکل فطری بات ہے۔ بھارت جو ہے ان کا تقریباً انڈو پیسیفک میں جو انہوں نے سب سے بڑی پراکسی بنگلہ دیش اور حسینہ واجد کی حکومت کی صورت میں جو قائم کی تھی، اور 1971 سے لے کر پچھلے سال تک جب تک شیخ حسینہ واجد ڈھاکہ میں اقتدار میں موجود تھی، تو تب انڈیا اپنی بدماشی کرتا رہا ہے اور اپنی منمانی کرتا رہا ہے، لیکن اب آزاد تجارت کی بنیادیں رکھی جا رہی ہے، اور اس میں پاکستان اور بنگلہ دیش کے بیچ میں جو تجارتی اور عسکری روابط بڑھے ہیں، اس پہ بھارت کی جانب سے یہ جو احتجاج کی بات کی جا رہی ہے، وہ چیز کی کوئی اخلاقی اہمیت کوئی نہیں ہے، لیکن بھارت کا یہی وتیرہ ہے، انہوں نے اسی طرح چیخنا ہے اور چیخ و پکار کرنا ہے، لیکن دونوں ممالک کے بیچ میں یہ روابط مزید بڑھنے چاہیے میری نظر میں۔ جی، اور ڈاکٹر صاحب یہ روابط مزید بڑھیں گے؟ اب ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بھارت جتنا مرضی چیخ پکار کر لے؟ یقیناً بڑھیں گے نا۔ دیکھیں یہ بہت سارے پہلو حافظ صاحب اور صافی صاحب نے کہہ دیے، کچھ ابھی شنیلا کریں گی۔ دیکھیں ایک پہلو اور بھی ہے، ذرا سا، بہت زیادہ تفصیل میں نہیں، چند جملوں میں بتاتا ہوں۔ سر ٹائم بھی نہیں ہے، 1 منٹ آپ کے پاس۔ گزارش یہ ہے کہ او بور ون بیلٹ ون روڈ کا جو پروجیکٹ ہے، جس کا فلیگ شپ پروجیکٹ پاکستان میں اکنامک کوریڈور کے ساتھ ہے، اس کو رکاوٹ ڈالنے کی کوشش تھی، اور ایک اپنا منصوبہ تھا اس کو ناکام بنانے کے لیے انڈیا کا، جس کے لیے وہ حسینہ واجد اسی طرح سے استعمال ہو رہی تھی جیسے پی ٹی آئی پاکستان کے مفادات کے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ اس سے انڈیا کی بنگلہ دیش کی معیشت متاثر ہو رہی تھی، عوام کے رزق پر ڈاکہ ڈالا جا رہا تھا، پانی پر بھی قبضہ جما لیا تھا، تو بالآخر ایک چیز وہاں تبدیلی آنی تھی، وہ تبدیلی آئی، اور اب اس کے نتیجے میں جو ریجنل کنیکٹیوٹی کا خواب اس جانب سے ہے، وہ خواب جو ہے اس کی تکمیل زیادہ قریب ہو گئی۔ ٹھیک ہے، شنیلا یور ٹیک آن اٹ۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہاں پہ بات تو ہو رہی ہے، معاشی طور پہ بھی قریب ہو رہے ہیں، نظریاتی طور پہ بھی قریب ہیں، مسلم ممالک بھی ہیں، لیکن دونوں ممالک جو ہے نا سفارتی طور پہ مل کے بہت کچھ کر سکتے ہیں جو انڈیا کو مشکل میں ڈال سکتا ہے۔ ایک تو سارک کو ایکٹیو کر سکتے ہیں جو انڈیا کی ہٹ درمی کی وجہ سے مردہ ہوا ہے، اس کے علاوہ OIC کے اندر دونوں مسلم ممالک مل کے اپنی ایک مؤثر آواز بنا سکتے ہیں، اور کشمیر کے اندر جو انڈیا ظلم و ستم ڈھا رہا ہے اس کو ایکسپوز کر سکتے ہیں۔ تو یہ سفارتی طور پہ دونوں ممالک جب مل جائیں گے اور ایک آواز بنیں گے، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو انڈیا کو پریشان کر رہی ہیں، اور اسی وجہ سے وہ پاکستان کے خلاف جو ہے پروپیگنڈا کر رہا ہے، اور اس کو یہ مسئلہ ہو رہا ہے کہ دونوں ممالک قریب کیوں آ رہے ہیں۔ تو یہ آگے جا کے مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جو اور بھی ریجنل جو تعاون کی تنظیمیں ہیں اس کے اندر بھی بنگلہ دیش ہمیشہ پاکستان کی جو آواز ہے اس کا ساتھ دے گا، تو یہ بڑی اچھی بات ہوگی۔
ٹھیک ہے. اور پاکستان نہ صرف اندرونی محاذ پر بلکہ بیرونی محاذ پر بھی اس وقت جنگ لڑنے کے لیے ہماری حکومت جو ہے وہ تیار ہے اور اس کے لیے بہت کوششیں کر رہی ہے, اور اس کا منہ بولتا ثبوت ہے اس وقت بنگلہ دیش کے ساتھ جو تعلقات ہیں, دیگر جو ہمارے دوست ممالک جن کے ساتھ پچھلے کچھ عرصے میں ہم نے یہ دیکھا کہ چیزیں خراب رہیں, ان کو پھر ریوائول ان کا ہمیں نظر آ رہا ہے اس حکومت کے دور میں. میرے ساتھ جو تمام پینلسٹ موجود تھے, آپ چاروں کا بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. ناظرین پروگرام کا وقت ہو گیا ہے, کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ. درست ہر وقت بر وقت.